إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. محترم بھائیو اور معزز خواتین، اس سے پہلے خطبے میں آپ کے سامنے یہ بات ذکر کی گئی تھی کہ کون سے ایسے بنیادی اصول ہیں جنہیں اپنا کر کے ہم اپنی ازدواجی زندگی کو خوشگوار بنا سکتے ہیں، ایک اچھی شادی شدہ زندگی گزار سکتے ہیں. آج کے اس خطبے میں کوشش یہ کریں گے، اسی موضوع سے متعلق یہ بات بھی ہے کہ کون سی ایسی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے شوہر اور بیوی کے درمیان تعلقات خراب ہو جاتے ہیں اور بات طلاق یا خلع تک پہنچنے لگتی ہے، حالات جو ہے خراب ہو جاتے ہیں، تعلقات خراب ہو جاتے ہیں، رشتہ داری میں فرق آ جاتا ہے، مختلف چیزیں ہو جاتی ہیں. تو اس کے اسباب کیا ہے، ایسی کون سی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے یہ حالات پیدا ہوتے ہیں، اور کن چیزوں سے شوہر اور بیوی دونوں کو بچنا چاہیے. تو آج کے خطبے میں بھی یہ مسئلہ دونوں کے تعلق سے ہوگا، یعنی شوہر یا بیوی میں سے کسی ایک کو نصیحت کرنا مقصد نہیں ہے، بلکہ مقصد ہے دونوں کو نصیحت کرنا، دونوں کے بارے میں باتیں ذکر کرنا. تو اس سلسلے کی سب سے پہلی چیز یہ ہے جو غلطی عام طریقے سے ہو جایا کرتی ہے کہ کبھی بیوی اپنے شوہر کو دوسری عورتوں کے شوہروں کے ساتھ کمپیئر کرتی ہے، وہ مقابلہ کرتی ہے، مقابلہ کر کے دیکھتی ہے. یہی معاملہ کبھی شوہر کی طرف سے بھی ہو جاتا ہے کہ شوہر اپنی بیوی کو بیوی کی حیثیت سے دیکھنے کے بجائے دوسری عورتوں کے ساتھ، دوسروں کی بیویوں کے ساتھ کمپیئر کرنا شروع کر دیتا ہے، مقابلہ کرنا شروع کر دیتا ہے. اور یہ مقابلے کی میرے بھائیوں ایسی بڑی یہ گڑبڑی اتنی زیادہ ہو جاتی ہے کہ کبھی تعلقات بہت زیادہ خراب ہو جاتے ہیں. یہ کمپیئر کرنا انسانوں کا آپس میں، ایک کا دوسرے کے ساتھ کمپیئر کرنے کا معاملہ، یہ صرف شوہر اور بیوی کا مسئلہ ہی نہیں ہے، یہاں تک کہ اپنی اولاد کے درمیان بھی یہ چیز نہیں کرنی چاہیے. یعنی اپنے بچے ہیں، اپنے بچوں کا کبھی بھی مقابلہ دوسروں کے بچوں کے ساتھ مت کیجیے. یہاں پر بھی پھر والدین اور اولاد کے تعلقات خراب ہوتے ہیں، اس کی وجہ سے یہاں بھی بہت سارے مسائل اس کی وجہ سے آنے شروع ہو جاتے ہیں. ہمیشہ اپنے بچوں کو اپنے بچے کی حیثیت سے دیکھیے. اسی طریقے سے شوہر کو چاہیے کہ وہ اپنی بیوی کو اپنی بیوی کی حیثیت سے دیکھے، بیوی کو چاہیے کہ اپنے شوہر کو اپنے شوہر کی حیثیت سے دیکھے. دوسروں کے شوہر کیا کر رہے ہیں، دوسروں کے شوہروں کا کیا معاملہ ہے، دوسروں کے گھروں میں کیا ہو رہا ہے، اس کے بارے میں وہ سب جو ہے سوچنے کی ضرورت نہیں ہے.
کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے سارے انسانوں کو ایک جیسا نہیں پیدا کیا، سارے انسان ایک جیسے نہیں ہو سکتے، کبھی بھی آدمی کوشش کر کے دیکھ لے اور یہ چاہے کہ جتنے بھی دنیا میں انسان ہیں ہم سارے انسانوں کو ایک جیسا بنا دیں گے تو یہ کسی کے بس کا روگ نہیں ہے، کوئی بھی یہ نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ نے ہم کو ایسے ہی پیدا کیا ہے، جیسے ہمارے رنگ و روپ الگ ہیں، جیسے ہماری کوئی لمبا ہے اور کوئی چھوٹے قد کا ہے، کوئی درمیانے قد کا ہے، جیسے اللہ تعالیٰ نے یہ فرق رکھا ہے ویسے ہی اللہ تعالیٰ نے ہم انسانوں کی سوچ کے لحاظ سے، ان کے مزاج کے لحاظ سے، اور بھی ان کی عقل و ان کی ذہانت کے لحاظ سے فرق رکھا ہے، سب ایک جیسے نہیں ہیں۔ اسی لیے کسی اور کا شوہر اپنی بیوی کو کیا کچھ دیتا ہے، کس طریقے سے رہتا ہے، کتنا خیال کرتا ہے، اس کا مقارنہ کر کے، موازنہ کر کے اپنے شوہر کے ساتھ اپنی زندگی کو خراب نہیں کرنا چاہیے۔ جب بھی یہ شکل پیدا ہو جاتی ہے تو وہاں کیا ہو جاتا ہے کہ تھوڑا محرومی کا احساس ہونے لگتا ہے، یعنی بیوی کے محسوس کرنے لگتی ہے ارے بھائی دوسری کی بیویوں کا تو یہ معاملہ ہے، ہمارے شوہر صاحب تو ہمارا کچھ بھی خیال نہیں کرتے۔ حالانکہ پہلے سے کوئی ایسا مسئلہ نہیں تھا، جب تک یہ کمپیئر والا مزاج نہیں آیا تھا تب تک وہ اچھی زندگی اپنے آپ میں گزر رہی تھی، کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ جیسے بھی شوہر نے رکھا ہے اچھے انداز سے ہی رکھا ہے، اس کا اپنا جو مزاج ہے اس کے لحاظ سے رکھا ہے، جیسے وہ چاہتا ہے اس کے لحاظ سے رکھا ہے، اور دونوں میں کوئی پریشانی کی بات نہیں۔ لیکن جب سے یہ مسئلہ ہوا کہ کمپیئر کرنا شروع کیا تو یہ مسئلہ ہو جاتا ہے کہ میرا شوہر شاید میرا خیال نہیں رکھتا، یا شوہر یہ سمجھنے لگتا ہے کہ میری بیوی جیسی ہونی چاہیے، دوسروں کی جو بیویاں ہیں جتنا وہ اپنے شوہروں کا خیال کرتی ہیں، اپنے گھر کا خیال رکھتی ہیں، اتنا میری بیوی خیال نہیں کرتی۔ ایک بہت معمولی سی بات بولتا ہوں آپ کو، کبھی کسی کے گھر کھانے کے لیے چلے گئے، دوستوں میں یہ سب چیزیں چلتی ہیں، رشتہ داروں میں یہ سب چیزیں چلتی ہیں کہ رشتہ دار آپس میں ملنے جاتے ہیں، گھروں میں جاتے ہیں تو کھانا بھی کھاتے ہیں۔ کسی کے گھر کھانا کھانے گئے تو بیوی نے کھانا بہت اچھا بنایا تھا، بڑا لذیذ کھانا بنایا تھا، تو اب اپنے دوست کی بیوی کا یہ معاملہ اپنی بیوی کے ساتھ کمپیئر کر کے دیکھتا ہے، بھائی میری بیوی کے ہاتھ میں تو کوئی ذائقہ نہیں، میرے دوست کی بیوی میں کے ہاتھ میں اتنا اچھا ذائقہ۔ ٹھیک ہے اس کے ہاتھ میں ذائقہ ہوگا، لیکن اللہ تعالیٰ نے سارے انسانوں کو ایک جیسا نہیں بنایا۔ یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ کسی ایک عورت کے ہاتھ میں جو کھانا بناتی ہے تو ذائقہ بڑا اچھا ہوتا ہے تو یہ ضروری ہے کہ دنیا کی ساری عورتیں بھی ویسا ہی کھانا بنائیں، یہ کوئی ضروری نہیں۔ اگر یہ سوچے آدمی تو کوئی مسئلہ نہیں، یہاں اگر یہ سوچے چلو ٹھیک ہے اس کی بیوی کے ہاتھ میں ذائقہ کھانے کا بڑا اچھا ہے لیکن میری بیوی میں دوسری خوبیاں ہیں، اگر سوچ اس انداز سے ہو جائے کہ ٹھیک ہے اس کے ہاتھ میں ذائقہ اچھا نہیں ہے، اچھا کھانا نہیں بنا پاتی ہے، لیکن اس کے اندر دوسری خوبیاں ہیں جو دوست کی بیوی میں نہیں ہوں گی۔ یاد رکھ لیجئے کہ ساری خوبیاں ایک جگہ کہیں بھی اکٹھا نہیں ہوتی ہیں۔ لازمی طور پر آپ اپنی بیوی کے بارے میں جب غور کریں گے تو یقینی طور پر آپ کی بیوی میں بہت سی ایسی خوبیاں ہوں گی جو آپ کے دوست کی بیوی میں نہیں ہوں گی، اسی لیے یہ کمپیئر کرنے والا مزاج کبھی نہیں رکھنا چاہیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بڑی پیاری سی حدیث ہے، اس کا تعلق صرف شوہر اور بیوی سے نہیں ہے، اولاد سے بھی ہے، دنیا کی اور نعمتوں سے بھی اس کا تعلق ہے، جو بھی نعمتیں ہیں سب سے اس کا تعلق ہے۔ فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ انظروا الی من ہو اسفل منکم ولا تنظروا الی من ہو فوقکم، کہ تم ہمیشہ اس کو دیکھو جو تم سے نیچے درجے کا ہے،
دنیا کے معاملات میں ہمیشہ اس کی طرف دیکھو جو تم سے نیچے درجے کا ہے، اس کی طرف مت دیکھو جو تم سے اوپر درجے کا ہے، کیونکہ جب یہ معاملہ ہوگا کہ اپنے سے اور اچھے کی طرف دیکھیں گے تو اپنے پاس جو نعمت ہے اس کو آدمی حقیر سمجھے گا، اس کو کم سمجھے گا۔ جب کسی شخص کی بیوی کے ساتھ اپنی بیوی کا مقارنہ کرتے ہیں، کمپیئر کرتے ہیں، اور اس کی بیوی زیادہ اچھی ہے یا اس کے پاس جو خوبیاں ہیں زیادہ ہیں، تو اپنی بیوی جو ایک نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، آدمی اس نعمت کو حقیر سمجھنے لگتا ہے۔ اسی طرح سے معاملہ جو ہے شوہر کا بھی ہوتا ہے، بیوی کا بھی یہی معاملہ ہوتا ہے کہ بیوی کبھی اپنے شوہر کو اپنے شوہر کی حیثیت سے دیکھے تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن جب وہ مقارنہ کر دیے، موازنہ کر دیے کسی اور کے شوہر کے ساتھ کہ فلاں کے شوہر نے تو اپنی بیوی کو یہ گہنا دیا، یہ زیور دیا، اس موقع پر یہ ہدیہ دیا، یہاں پر لے کر کے گئے، ان کو ہر ہفتے کہیں نہ کہیں ہوٹل لے کر کے جاتے ہیں، کہیں نہ کہیں باہر لے جا کر کے کھانا کھلاتے ہیں، میرا شوہر تو میرے ساتھ کچھ نہیں کرتا۔ جہاں یہ مقابلہ شروع ہوتا ہے وہیں سے پریشانیاں شروع ہوتی ہیں، وہ شیطان پھر آنا شروع ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے اس کا شوہر کرتا ہوگا اس کے ساتھ، لیکن میرے شوہر میں اور دوسری خوبیاں ہیں، میرے شوہر کی ذمہ داریاں اور دوسری ہیں، میرا شوہر اگر میرے ساتھ اچھا ہے تو کافی ہے، اس کو مقابلہ کرنے کی ضرورت نہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایک مرتبہ یہ معاملہ پیش آیا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں نے آ کر کے اپنے شوہر یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنا شروع کیا کہ جو آپ کے صحابہ کی بیویاں ہیں جب ان کے پاس آسانیاں آ گئی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مزید نعمتوں سے انہیں نوازا ہے، تو اپنی بیویوں کا تو بڑا خیال کر رہے ہیں اور ان کے گھروں میں تو بڑی آسانیاں آ گئی ہیں، لیکن ہم ابھی تک ہمارے گھروں میں کوئی آسانی نہیں۔ انہوں نے اپنی اس پریشانی کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ذکر کیا۔ معاملہ یہاں پر بھی تھا وہی مقابلہ کرنے کا، جو دوسرے گھروں میں جو آسانیاں ہیں اسے دیکھ کر کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو بھی یہ خیال آنے لگا کہ ہمارے گھر میں بھی یہ کچھ آسانیاں ہونی چاہیے۔ آخر کو اللہ کے رسول ہیں، اللہ کے پیغمبر ہیں، آپ کا اپنا مقام ہے، اور اتنے ساری چیزیں پہلے تو آپ کے پاس ہی آتی ہیں، آپ ہی لوگوں میں تقسیم کرتے ہیں، تو پھر اپنے لیے اور اپنے گھر والوں کے لیے کیوں نہیں رکھتے؟ یہ سوالات میرے بھائیوں پیدا ہوئے، یہ سوالات کیے گئے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے مطالبے پورے نہیں کیے۔ یہ نہیں کیا ٹھیک ہے میں بھی اب تمہیں بڑا خیال کروں گا، حالانکہ پہلے سے آپ اپنی بیویوں کا بہت خیال رکھتے تھے۔ ایک آئیڈیل شوہر جو ہو سکتا ہے، وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک آئیڈیل شوہر تھے ان کے، لیکن ان کے یہ مطالبے چونکہ یہ دوسروں کے ساتھ مقابلے کی شکل میں آئے تھے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول نہیں کیا، اور اللہ تعالیٰ نے بھی آسمان سے آیت نازل فرمائی۔ آیت یہ نازل فرمائی کہ آپ اپنی بیویوں سے کہہ دیجئے، بلا کر کے ان سے کہیے کہ اگر انہیں اللہ اور اس کے رسول چاہیے، اگر یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں رہنا چاہتی ہے، یہ چاہتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رہے، آپ کی بیوی بن کر کے رہے، تو انہیں اسی طرح سے زندگی بسر کرنی ہوگی۔ اور کسی بھی طرح کی آسانی کا وعدہ اللہ تعالیٰ نے نہیں کیا۔
اللہ تعالیٰ کے دربار میں میرے بھائیوں کوئی کمی نہیں ہے، اس کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے، اور وہ چاہے تو اپنے رسول کو بہت نواز تکستا، اور چاہتا تو یہ کہتا ٹھیک ہے میں تو اپنے رسول کو اب اتنا دے دوں گا، اتنا دے دوں گا کہ تمہارے لیے سب آسانی ہو جائے. لیکن اللہ تعالیٰ نے آیت جو نازل فرمائی اس میں یہ بیان کیا کہ آپ اپنی بیویوں سے کہہ دیجئے کہ اگر یہ اللہ اور اس کے رسول کو چاہتی ہیں تو جیسے رسول کے ساتھ زندگی بسر ہو رہی ہے اسی پر انہیں قناعت کرنا پڑے گا، اسی طریقے سے انہیں رہنا پڑے گا، اور اگر ان کو دنیا کے ساز و سامان چاہیے، دنیا کی آسانیاں چاہیے، دنیا چاہیے اگر، تو ٹھیک ہے آپ کہہ دیجئے کہ آؤ میں تمہیں آزاد کرتا ہوں، جاؤ تم آزاد ہو، پھر دنیا تمہیں بہت مل جائے گی، لیکن پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں رہنا یہ تمہیں نہیں ملے گا. یہی آیت نازل ہوئی قرآن کے اندر، اور یہی بات انہیں جو ہے بتائی گئی، اور انہیں یہ نہیں کہا گیا کہ نہیں آپ جو کہہ رہی ہیں ٹھیک ہے ہم آپ کی ساری خواہشات کو پوری کر دیں گے. دنیا میرے بھائیوں میری بہنوں یہ خاری ساری خواہشات پوری کرنے کی جگہ نہیں ہے، یہاں آپ ایک خواہش کسی کی پوری کریں گے تو نو خواہشیں اور بھی نکل آئیں گے. جیسے جیسے پوری کرتے جائیں گے خواہشات، نئی نئی خواہشات جنم لیتی جائیں گی. یہاں اصل انسان کے اندر قناعت آنا بہت ضروری ہے. جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے اس جو ہے زندگی پر اطمینان حاصل ہونا، سکون حاصل ہونا، قناعت پسندی جسے کہتے ہیں، جب تک یہ چیز نہیں آئے گی تب تک شکر گزاری نہیں آئے گی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک بیوی کے پاس گئے اور جا کر کے آپ نے ان سے یہی بات کہی جو آیت میں بات آئی تھی کہ اگر تمہیں اللہ اور اس کے رسول چاہیے تو جیسے ہم رکھ رہے ہیں. یقیناً آپ بیویوں کا پورا خیال رکھتے تھے، میں نے کہا آپ سے کہ آپ ایک آئیڈیل شوہر تھے، لیکن دنیا کا سارا آرام آپ انہیں نہیں دے سکتے تھے. جتنا آپ کے پاس تھا اسی کے لحاظ سے گھر میں چولہا جلتا تھا، کسی دن اگر کچھ نہیں رہا ہے تو گھر میں چولہا بھی نہیں جلتا تھا اور کھجور کھا کر کے رہا کرتے تھے. وہ آپ حدیثیں بہت سنے ہوں گے اس طرح کی. تو جس طریقے سے آپ رہ رہے ہیں اسی لحاظ سے اگر آپ کے ساتھ رہنا ہے تو ٹھیک ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں رہے. آپ کی بیویوں میں سے میرے بھائیوں ہر بیوی نے یہی کہا کہ مجھے اللہ اور اس کے رسول چاہیے، مجھے دنیا نہیں چاہیے، دنیا کا آرام نہیں چاہیے. کسی نے بھی یہ نہیں کہا کہ ٹھیک ہے آپ ہمیں چھوڑ دیجئے اور ہم اپنا کوئی اور راستہ دیکھیں گے، کسی نے نہیں کہا. مطلب کیا نکلتا ہے اس کا میرے بھائیوں؟ ان کی اپنی زندگی بہت اچھی زندگی تھی. یہ جو خیال آ گیا تھا نا، یہ جب دوسری عورتوں کو دیکھا اور جب دیکھا کہ ان کے شوہروں کی طرف سے ان کے لیے آسانیاں بہت ساری کر دی گئی ہے، جب یہ چیز دیکھی اور کمپیئر کرنا شروع کیا تھا تبھی یہ پریشانی آئی تھی. ورنہ فی نفسے ہی ان کی زندگی ان کے لیے بہت اچھی تھی. یہ ایک بہت بڑی جو ہے خرابی ہوتی ہے کمپیئر کرنے کی. دوسری چیز جو غلطی ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ بیوی اپنے شوہر کے سامنے دوسروں کی خوبیاں، دوسروں سے مراد دوسرے مردوں کی خوبیاں بیان کرنا شروع کر دیں. یہ بیوی کی غلطی ہوتی ہے، اور شوہر کی غلطی یہ ہوتی ہے کہ شوہر اپنی بیوی کے سامنے دوسروں کی بیویوں کی خوبیاں یا دوسروں کی اور دوسری عورتوں کی، بیوی ہونا کوئی ضروری نہیں، دوسری عورتوں کی خوبیاں بیان کرنا شروع کر دیں.
تو میرے بھائیو اس سے بھی تعلقات خراب ہوتے ہیں. کبھی بھی شوہر اس بات کو پسند نہیں کرتا کہ اس کی بیوی اس کے سامنے کسی اور مرد کی تعریف کرے. خاص طریقے سے یہ غلطی زیادہ ہو جاتی ہے کہ اگر اس کی کوئی اور بہن ہو, اس کی شادی ہو چکی ہو, اور وہ اپنی بہن کے شوہر جسے ہم اردو میں جیجا کہتے ہیں ان کا تذکرہ, میرے جیجا تو ایسے ہیں, وہ تو میری بہن کا ایسے خیال رکھتے ہیں, میرے جیجا کے اندر تو یہ خوبی ہے, وہ یہ کرتے ہیں, ان کی ساری خوبیاں اپنے جو ہے شوہر کے سامنے بیان کرنا شروع کرے, ہو سکتا ہے کہ وہ آدمی واقعی بہت اچھے ہو, ہو سکتا ہے کہ وہ ساری خوبیوں کے مالک ہو, لیکن یہ اپنے شوہر کے سامنے نہیں بیان کرنا چاہیے. یہاں انسان کا جو انا ہے, جو انسان کے اندر جو ایگو ہے جسے ہم کہتے ہیں انگلش میں, عربی میں اسے انا کہتے ہیں, کہ یہ ہرٹ ہوتا ہے انسان کا, اس سے اس محبت میں فرق آ جائے جو ایک محبت شوہر اور بیوی کے درمیان ہونی چاہیے. تعلقات میں یقیناً خرابی پیدا ہوگی. شوہر بھی اگر اپنی بیوی کے سامنے دوسری عورتوں کی تعریف کرنا شروع کر دے, دوسری عورتوں سے مراد یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ اس کی کوئی اپنی جو ہے گرل فرینڈ ہو, یہ ہو, میں وہ نہیں کہنا چاہ رہا ہوں, میرا مقصد یہ ہے کہ چاہے اس کی اپنی بہن ہی کیوں نہ ہو, شوہر اپنی بہن کی, میری بہن تو ایسی ہے, میری بہن تو ایسا کھانا پکاتی ہے, دیکھو میری بہن اپنے بچوں کا کیسے خیال رکھتی ہے, دیکھو میری بہن اپنے گھر کو کیسے سنوارے ہوئے ہے, دیکھو میری بہن نے کیسے جو ہے اپنے گھر کو ایک جنت بنا کے رکھا ہے, ایک تم ہو دیکھو گھر کو میری جو ہے کس طرح سے میرے گھر کو جو ہے کر دیا. چاہے اپنے کسی خاص رشتہ دار ہی کا ذکر کیوں نہ ہو, کسی بھی عورت کی تعریف اپنی بیوی کے سامنے کرنا یہ بہت بڑی غلطی ہوتی ہے. یہ کمپیئر کرنے کا ہی ایک نتیجہ ہے کہ آدمی دوسروں کی تعریف کرنا شروع کر دیتا ہے اور اپنی بیوی کو ان کے مقابلے میں کم سمجھنا شروع کر دیتا ہے. بیوی کا ایگو ہرٹ ہوتا ہے. چاہے اپنے آپ میں وہ کتنی اچھی خاتون کیوں نہ ہو, لیکن اب اس کا دل اپنے شوہر کی طرف سے کھٹا ہونے لگتا ہے کہ اس آدمی کو میری خوبیاں نظر نہیں آتی, صرف دوسروں کی خوبیاں نظر آتی ہیں. کہتے ہیں ہمیشہ اپنی بیوی کو صرف اپنی بیوی کی حیثیت سے دیکھو, اس حیثیت سے دیکھو کہ یہ ایک اللہ تعالی کی مخلوق ہے اور اس کے اندر بھی ہیں خوبیاں. کسی نائیے سے آپ کو لگ رہا ہے کہ اس کے اندر یہ خرابی ہے, لیکن دوسرے آپ زاویوں سے دیکھیں گے تو اس کے اندر بہت ساری خوبیاں نظر آئیں گی. دیکھو ان خوبیوں کو, ان خامیوں کو چھوڑو اور خوبیوں کو دیکھو. یہ دوسری بات تھی جو عام طریقے سے پہلی غلطی کے نتیجے میں یہ دوسری غلطی ظاہر ہوتی ہے. تیسری غلطی, انسان چاہے جو بھی ہو کچھ نہ کچھ غلطی ہر ایک سے ہوتی ہے. نہ شوہر کہیں ایسا ملے گا جس سے کوئی غلطی ہی کبھی نہ ہو, پھر تو نبی اور رسول کو آنا پڑے گا, اور ہر ایک عورت کا شوہر نبی رسول تو نہیں ہو سکتا. تو غلطی تو کسی بھی شوہر سے بھی ہو سکتی ہے, اور غلطی کسی بھی عورت سے, کسی کی بھی بیوی سے بھی غلطی ہو سکتی ہے. دنیا میں کوئی بھی شخص میرے بھائیو ایسا نہیں ہے, انسانوں میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے, انبیاء کرام کے بعد کی بات کر رہا ہوں یہ, کہ جس سے کوئی غلطی نہ ہو. شوہر سے بھی کبھی غلطی ہو جاتی ہے, بیوی سے بھی غلطی ہو جاتی ہے. غلطی بیوی سے بھی ہو سکتی ہے, غلطی شوہر سے بھی ہو سکتی ہے. اگر بیوی سے کوئی غلطی ہو جائے تو اس غلطی کی وجہ سے بیوی کو کسی ایسے رشتہ دار کے سامنے ڈانٹ دینا جس کی وجہ سے بیوی کی عزت پہ فرق آتا ہے, یا اگر شوہر سے غلطی ہوتی ہے تو اگر
بیوی شوہر کے تعلق سے اس کے رشتہ داروں کے سامنے اگر ایسی کوئی بات کہتی ہے تو اس سے شوہر کی عزت پر فرق آتا ہے، اور دونوں میں سے ہر ایک کو دوسرے کی عزت کو سمجھنا ہوتا ہے. اس کی وجہ سے بھی میرے بھائیوں تعلقات خراب ہوتے ہیں. غلطی ہوئی تھی، غلطی تھی، اس میں کوئی شبہ نہیں. شوہر بھی یہ بات مانتا ہے کہ غلطی تھی میری، لیکن اس غلطی کو ذکر کرنے کی وہ جگہ نہیں تھی جہاں بیوی نے اسے ذکر کر، اس کے اپنے شوہروں کے سامنے اسے ننگا کر، اپنے رشتہ داروں کے سامنے اسے جو ہے ننگا کر دیا. یا شوہر نے اگر بیوی کی ایسی کوئی غلطی اس کے رشتہ داروں یا اپنے رشتہ داروں کے درمیان کر دی تو اس کو لگتا بیوی کو یہ ہے غلطی ہوئی تھی، ٹھیک ہے غلطی ہو گئی تھی، لیکن جہاں اسے ذکر کیا وہ ذکر کرنے کی جگہ صحیح نہیں تھی. اکیلے میں بیٹھ کر کے جب کمرے میں ہوتے ہیں تو شوہر کہہ دیتا کہ بھائی آپ سے یہ غلطی جو ہے ہوئی تھی، اپنی جو ہے غلطی کی اصلاح کر لیں. یا بیوی اپنے شوہر سے اکیلے میں ایسی کوئی بات کہتی ہے تو اتنا محسوس نہیں ہوتا، اور دونوں میں سے کوئی بھی اسے محسوس نہیں کرتا ہے، اور زندگی بڑے اچھے انداز سے چلتی رہتی ہے. ایک مثال آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی ایک ایک حرکت کو آپ نوٹ کرتے تھے، اور شوہر ہونا بھی چاہیے ایسا. ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عائشہ میں جانتا ہوں کہ تم کب مجھ سے خوش ہوتی ہو اور کب مجھ سے ناراض ہوتی ہو. یعنی اگر تم مجھ سے ناراض ہوتی ہو تو میں جان جاتا ہوں کہ تم مجھ سے ناراض ہو. حالانکہ وہ اپنی طرف سے کوئی ایسی چیز ظاہر نہیں کرتی تھی کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی ناراضگی کا علم ہو جائے، اسے وہ ظاہر نہیں کرتی تھی، لیکن پھر بھی آپ نے کہا نہیں مجھے پتا چل جاتا. تو بہت تعجب کیا، کہا کیسے اللہ کے رسول؟ کہا کہ جب تم مجھ سے ناراض ہوتی ہو تو کہتی ہو لا ورب ابراہیم، لا ورب ابراہیم، نہیں کوئی بھی بات ہو تو نہیں، ابراہیم کے رب کی قسم، ابراہیم کے رب کی قسم تم یہ بات کہتی ہو. جب خوش رہتی ہو تو کہتی ہو رب محمد، محمد کے رب کی قسم. جب ناراض ہوتی ہو تو کہتی ہو ابراہیم کے رب کی قسم. اس سے میں پہچان لیتا ہوں. تو دیکھیے یہ جو ہے اکیلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان سے یہ بات کہہ رہے ہیں، ان سے ذکر کر رہے ہیں. اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کچھ بھی برا نہیں مانا، انہوں نے بلکہ یہ کہا اللہ کے رسول ناراض تو میں ہو جاتی ہوں، لیکن یاد رکھیے کہ زبان سے چاہے میں یہ کہہ دوں لا ورب ابراہیم، لیکن پھر بھی آپ دل تو آپ کی محبت سے ہی بھرا ہوا رہتا ہے، دل میں محبت میں کوئی کمی نہیں رہتی ہے، صرف زبان سے اس وقت آپ کا نام نہیں لیتی. تو یہ آپس میں آپس کا پیار ہوتا ہے، آپس کی محبت ہوتی ہے، اسی محبت کے ماحول کو باقی رکھتے ہوئے اگر شوہر اور بیوی، ان سے اگر کوئی غلطی بھی ہو جاتی ہے اور اپنی غلطی کی اصلاح کو اپنے اپنا جو کمرہ ہے اس کمرے کا انتخاب کریں اس اصلاح کے لیے، اور آپس میں ہی ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کر لیں. رشتہ داروں کے سامنے ہرگز یہ چیزیں نہیں آنی چاہیے، اور نہ اس کا کبھی ذکر کرنا چاہیے، اس سے بھی تعلقات خراب ہوتے ہیں. ایک اور جو ہے غلطی جو عام طریقے سے ہو جاتی ہے وہ یہ، کبھی بھی اپنی بیوی کو اپنی ماں کے ساتھ مقابلہ کر کے نہ دیکھیں، یعنی اپنی ماں کے ساتھ کمپیئر نہ کریں. یہ مسئلہ زیادہ پیدا ہوتا ہے، اس سے پہلے بھی میں نے ذکر کیا تھا.
کبھی بھی یہ جو ہے شکل نہیں آنی چاہیے. ماں کا اپنا مقام ہے, بیوی کا اپنا مقام ہے, ماں کے اپنے حقوق ہیں, بیوی کے اپنے حقوق ہیں. اسی طریقے سے بیوی کو بھی کبھی بھی اپنے شوہر کے تعلق سے ایسی کوئی چیز نہیں کہنی چاہیے کہ گھر میں جب تھی میں تو میرے باپ نے تو میرے ساتھ ہی یہ کیا, میرے باپ نے یہ کیا, میرے باپ تو ایسے کرتے تھے. تو باپ کے ساتھ کبھی بھی خاص طریقے سے باپ کے ساتھ کہ میرے باپ میرے ساتھ کیا سلوک کرتے تھے, کس انداز سے جو ہے میں وہاں رہتی تھی, اسے یہاں بیان کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اپنے شوہر کے سامنے ایسی کوئی چیز ذکر کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. ایک اور بات جو عام طریقے سے ہوتی ہے, لوگوں سے ہو جایا کرتی ہے, یہ چیز عورتوں میں زیادہ ہو جاتی ہے کہ عورتوں میں یہ مسئلہ ایک ہو جاتا ہے دکھاوے کا, جسے آج کی زبان میں ہم کہتے ہیں شو بازی. جب آپس میں یہ عورتیں ملتی ہیں, عورتیں مل بیٹھتی ہیں, خاص طریقے سے جو دوست احباب ہوتے ہیں ان کی بیویاں ہوتی ہیں, تو جیسے دوست آپس میں ملتے ہیں تو ان کی بیویاں بھی آپس میں ملتی ہیں, یا رشتہ دار, جو رشتہ دار عورتیں ہیں جب آپس میں ملتی ہیں تو یہ غلطی شو بازی کی وہاں پر ہوتی ہے. شو بازی کی یہ غلطی ہوتی ہے کہ لا کر کے کوئی بھی میرے شوہر نے مجھے یہ دیا ہے, یہ زیور آپ نے کہاں سے لیا, میرے شوہر نے مجھے فلاں جگہ سے دلایا ہے, یہ آئی فون ہے, میرے شوہر نے مجھے آئی فون دلایا ہے. یعنی کچھ چیزیں ہیں جو خامخا کی شو بازی جو ہے. وہ اب ایک دوسری خاتون, دوسرے کی بیوی وہاں پہ ہوتی ہے, اس کو خامخا یہ ہوتا ہے کہ دیکھو اس کا شوہر تو اسے اتنی مہنگی مہنگی چیزیں دلا دے رہا ہے, اور اس کے دل میں وہ کمپیئر نہ بھی کرے تو اس کے دل میں کہیں نہ کہیں یہ چیز آنے لگتی ہے کہ میرا شوہر مجھے یہ نہیں دیا. پھر کہنے بھی لگتی ہے کہ تمہارے شوہر نے ایسا کیا کیا. خود میرے ساتھ بھی اس طرح کی چیز جو ہے پیش آئی, مجھے اس کا بڑا تجربہ ہے, اسی لیے میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ ہر آدمی کی اپنی زندگی ہوتی ہے میرے بھائیو, اپنی مصروفیت ہوتی ہے اور اپنا مزاج ہوتا ہے, اپنے حالات ہوتے ہیں, اس کے لحاظ سے وہ رہتا ہے. لیکن جب یہ بیویاں آپس میں ملتی ہیں, چاہے وہ کلک کی بیویاں آپس میں ملتی ہوں یا مختلف دوستوں کی بیویاں آپس میں ملتی ہوں, تو ان کا انداز کچھ اور ہو جاتا ہے کہ بھی ہمارا شوہر بھی تو وہیں پڑھاتا ہے جہاں آپ کے شوہر پڑھاتے ہیں, وہ تو جلدی گھر آ جاتے ہیں, تو آپ کا شوہر کیوں لیٹ سے آتا ہے, کام تو وہیں وہ بھی کر رہے ہیں اور کام میرا شوہر بھی تو وہیں کر رہا. یہ جو خامخواہ کی چیزیں, ہو سکتا ہے کہ اس جو ہے بیوی کا جو شوہر وہیں پہ کام کر رہا ہے اس کے کام کی نوعیت الگ ہو, اور جو دوسرے کا شوہر کر رہا ہے اس کے کام کی نوعیت الگ ہو, اسے دیر تک رکنا پڑتا ہو اور اسے کا جو ہے اتنی دیر تک نہ رکنا پڑتا ہو. ہو سکتا ہے دونوں کی تنخواہیں الگ ہو سکتا ہے دونوں کا مزاج الگ ہو سکتا ہے دونوں کی اپنی جو ہے ذمہ داریاں الگ ہوں. تنخواہ بھی ایک ہے, سب کچھ ہے, لیکن ایک آدمی کی ذمہ داری کم ہے, دوسرے آدمی کی تنخواہ وہی ہے, وہی اسے بھی سیلری مل رہی ہے, لیکن ذمہ داریاں اس کے اوپر بہت زیادہ ہیں, اس کے چھوٹے بہن بھائی ہیں, دوسرے دو رشتہ دار ہیں, مزاج ہوتا ہے اپنا الگ الگ, تو اس کے لحاظ سے وہ اپنی ان جو ہے رشتہ داروں کی ذمہ داریاں بھی پوری کرتا ہو. ہو سکتا ہے اسے اوور ٹائم کرنا پڑتا ہو, کچھ بھی ہو سکتا ہے میرے بھائیوں. تو اس طرح سے جو یہ آپس میں بیٹھتی ہیں عورتیں, کوشش یہ کریں کہ اپنی عورتوں کو اس طرح کے ماحول میں ہرگز نہ بھیجیں, اور خاص طریقے سے کوئی کسی خاص خاتون کے بارے میں معلوم ہو جائے کہ ان کے یہاں یہ شو بازی بہت زیادہ ہے, اور جب بھی مجلس میں ہوں تو ان کو ہمیشہ یہ دکھانا ہی رہتا ہے کہ میرے پاس یہ ہے, میرے پاس یہ ہے, میرے شوہر نے یہ دیا, میرے شوہر نے یہ دیا. تو ایسی مجلسوں میں اپنی عورتوں کو مت بھیجیں,
یہ بھی ایک بڑا سبب ہے کہ اس سے شوہر اور بیوی کے تعلقات میں فرق آنا شروع ہو جاتا ہے. کہیں نہ کہیں دل کے اندر جو محبت آنی چاہیے اس محبت میں بھی کمی آنا شروع ہو جاتی ہے میرے بھائیو. ایک اور بات جو اس سلسلے میں ہے جو دونوں کے لیے ہے, شوہر کے لیے بھی بیوی کے لیے بھی, وہ یہ بات ہے کہ شوہر کبھی بھی اپنی بیوی کے رشتہ داروں کو اپنی بیوی کے سامنے برا بھلا نہ کہے. بیوی کو بھی چاہیے کہ اپنے شوہر کے رشتہ داروں کو اپنے شوہر کے سامنے کبھی بھی برا بھلا نہ کہے. اس کے پیٹ پیچھے بھی نہیں کہنا چاہیے لیکن یہاں خاص طریقے سے اس کے سامنے کبھی بھی برا بھلا نہ کہے. ہوں گے اس کے رشتہ دار, اس کے رشتہ داروں کے اندر بہت ساری خرابیاں ہوں گی, ان کے اندر بری عادتیں بھی ہوں گی, سب کچھ پتا بھی ہے, لیکن بیوی کے سامنے اسے ذکر مت کرو. اصلاح کرنا چاہتے ہو تو جا کر کے اصلاح کرو, اس سے کوئی نہیں روکتا, لیکن اگر بیوی کے سامنے ایسی کوئی بات ذکر کرتے ہیں تو ہوتا یہ ہے کہ بیوی کو بڑی شرمندگی ہوتی ہے, اس کی عزت پہ فرق آتا ہے. ہمیشہ اپنی بیوی کے سامنے, اس کے گھر والے, اس کے جو رشتہ دار ہیں, ان کی عزت کرو, عزت کے ساتھ پیش آؤ, اس سے محبت بڑھتی ہے. بیوی کو بھی چاہیے اپنے شوہر کے تعلق سے اس چیز کو خیال رکھے کہ شوہر کے سامنے ہمیشہ اس کے جو رشتہ دار ہیں ان کی عزت کرے, ان کا احترام رکھے, اور کبھی بھی ان کی برائیاں اپنے شوہر کے سامنے نہ ذکر کرے, یا ان کی برائیوں کی وجہ سے اپنے شوہر کو برا بھلا نہ کہے کہ تمہارے گھر والے ایسے, تم بھی ایسے ہی ہو, تمہارا بھی مزاج ویسے ہی ہے, تمہارے تو پورے گھر والے ایسے ہی ہیں, تمہارا تو پورا خاندان ہی ایسا ہے. جو یہ شکل ہو جاتی ہے اس کی وجہ سے یہ مسائل پیدا ہوتے ہیں. عزت سے پیش آؤ, جب عزت دو گے تو وہ بھی ساتھ میں عزت دے گا, اور اس سے جو ہے آپس میں محبت بڑھتی ہے, محبت میں پھر کمی نہیں ہوتی ہے. شوہر سے کبھی اس سلسلے کی ایک غلطی یہ بھی ہو جاتی ہے, وقت ہو گیا لیکن میں اس چیز کو ذکر کرنا چاہتا ہوں, کہ کبھی اپنے بچوں کے سامنے اپنی بیوی کو ڈانٹ دیتا ہے, اپنی اولاد کے سامنے اپنی بیوی کو, اس سے بھی بیوی کا ایگو بہت زیادہ ہرٹ ہوتا ہے. اس کا خیال رکھنا چاہیے, بچے ہیں, اگر ہم بچوں کے سامنے اپنی بیوی کو ڈانٹیں گے تو کل کو بچے بھی اپنی ماں کا احترام نہیں کریں گے. اکیلے میں ڈانٹ لیے, کچھ بھی کر لیے الگ بات ہے, لیکن بچوں کے سامنے کبھی یہ نہیں کرنا چاہیے, تاکہ بیوی کا اپنا احترام بچوں کے اندر باقی رہے, اور ماں کا جو کردار ہے بچوں کی تربیت کو لے کر کے, وہ کردار, وہ رول جو ہے اپنی جگہ پر باقی رہے. چند باتیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی, آج کا خطبہ اسی پر ختم کرتے ہیں. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المؤمنین فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم ورب الحليم.